اولیاء کرام کی ایک جماعت اسلام پھیلانے میں لگ گئی، جیسے غریب نواز، قلب الاطاب، گنج شکر، محبوب الہی، آئین ہند، مخدوم پنڈوا، مخدوم ماہینی، مخدوم اشرف، مخدوم صفی، سید برکت اللہ پھیلانے میں، سرکار ابو لولا پھیلانے میں، سرکار قطب المدار پھیلانے میں، بایزید بستامی پھیلانے میں، جنید بغدادی پھیلانے میں، مجدد الفیصانی امام ربانی شیخ احمد سرندی پھیلانے میں، اولیاء کی ایک جماعت اسلام پھیلانے میں لگ گئی، اور جب کسی فتنے نے اسلام پہ حملہ کیا تو احمد رضا بچانے میں میدان میں کود پڑے، بچانے کے لیے آئے تاج الفول محب رسول عبد القادر بدایونی بچانے میں، فضل رسول بدایونی بچانے میں، فضل خیر آبادی بچانے میں، اعلیٰ حضرت عظیم البرکات بچانے میں، حجت الاسلام بچانے میں، سعد الافاضل بچانے میں، شعیب الاولیاء بچانے میں، سید علی حسین کا چوچوی بچانے میں، مفتی اعظم ہند بچانے میں، محدث اعظم ہند بچانے میں، شیخ بیش اہل سنت بچانے میں، سعد الافاضل بچانے میں، امین شریعت بچانے میں، حافظ ملت بچانے میں، مجاہد ملت بچانے میں، امین شریعت بچانے میں، کچھ لوگ پھیلانے میں لگ گئے، کچھ بچانے میں۔ خواجہ نے اگر پھیلانے کا کام کیا ہے تو اعلیٰ حضرت نے بچانے کا کام کیا ہے۔ پیر ہے کوئی، برکاتیوں کا پیر ہے کوئی، قادریوں کا پیر ہے کوئی، چشتیوں کا پیر ہے کوئی، صابریوں کا پیر ہے کوئی، مداریوں کا پیر ہے۔ احمد رضا تم پہ میں قربان، تم تو سارے سنیوں کے پیر ہو، سارے سنیوں کے امام ہو۔ یہ چھین پائیں گے سنیوں سے احمد رضا کو، سر پٹک پٹک کے مر جاؤ گے۔ حسینی سے حسین نہیں کر سکتا، سنی سے احمد رضا نہیں کر سکتا، مر جاؤ گے، لواتے لواتے ختم ہو جاؤ گے، دفن ہو جاؤ گے۔